जनाब बहुत शुक्रिया जनाब, और दोस्तों भी बहुत शुक्रिया, सब तशरीफ़ लाए हैं। देखिए ये हमारा घर है, और जब हमें इन पाकिस्तानी पूरी दुनिया में कहीं तकलीफ़ होती है तो हमारी एम्बेसीज कौंसलेट हमारे साथ खड़ा होता है। और आज अगर इस घर पे किसी ने आपकी कोई गलत हरकत की है तो हम अपने घर के साथ हैं। ये आप हमारे हैं, हम आपके हैं। हमारी फोर्सेस एजेंसीज ने पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा कुर्बानियाँ दी हैं, और ये जो मामलात हैं ये बड़े गंभीर हैं। इंटरनेशनल लेवल पे, पाकिस्तान के लेवल पे, नेशनल लेवल पे इनकी बैकग्राउंड पे 100 चीज़ें ट्रैवल कर रही हैं जो आप भी जानते हैं। हैसियत यहाँ पे बादशाह और बहुत सारे तशरीफ़ फरमा हैं, वो भी समझते हैं। तो इन चीज़ों को जोश से नहीं, हमने होश से काम लेना है। और बीइंग पाकिस्तानी कम्युनिटी, तमाम दोस्त जो हैं, इस वक्त हमें आपस में इत्फाक, प्यार और जो वो वर्ड हम कहते हैं कि हम सबज़ हलाली परचम तले हम एक हैं, हमने इस चीज़ को, जब पाकिस्तानी हलाली परचम की बात आई है तो तमाम हम भाई हैं, और हमें मिलकर इसकी मजम्मत करनी है। और आपके साथ, पाकिस्तान गवर्नमेंट के साथ, पाकिस्तान फोर्सेस के साथ हम शाना बेशाना एज ओवरसीज खड़े हैं। सबसे पहले तो आपको सबका शुक्रिया कि आप लोग तशरीफ़ लाए। आपके लिए भी संडे है, आपके भी मसरूफियात हैं, फैमिली के साथ क्वालिटी टाइम से महरूम हो के आप लोग यहाँ पे तशरीफ़ लाए। थैंक यू वेरी मच। ये आई थिंक अब तक तो हर जगह ही ये तकरीबन फैल चुकी है। कल तकरीबन कुछ 4-1 बजे ये वाक़या हुआ है। 4-5 लोग इस साइड से, जो ये एशन बाग ट्रस्ट से, इन्होंने हमारे ऑफिशियल को एंगेज किया है। जब उसने इनको बाहर पुश किया है तो देन यहाँ से उनकी एंट्री हुई है। तो उस वक्त इनकी सिक्योरिटी फोर्सेस के लोग मौजूद थे, और डिस्पाइट दैट वो एक तो जो मेरे ऑफिस की वो है विंडो, उसका जो शीशा है उसको स्मैश किया, और सेकेंडली उन्होंने झंडा उतारा है, वो उसको ले गए। देन जो उनके साथ ये प्रोटेस्ट के जो बाकी लोग हैं, उनके साथ जो पुलिस थी, उन्होंने मज़ीद नफरी बुलाई है। उनमें से 4 लोग यहाँ पे स्टेशन हुए हैं और प्रोटेस्ट आगे। इस दौरान मैं भी पहुँच गया था, और बाकी हमारे लोग भी आ गए थे। तो हमने पुलिस के साथ जो है वो काफ़ी डिटेल में डिस्कशन की। जो एविडेंसेस थे हमारे पास मुख्तलिफ शक्लों में, वो उनके साथ हमने शेयर किए। जो सॉफ्ट कॉपीज़ हैं वो सारी अपलोड हो चुकी हैं उनके दिए गए लिंक्स के ऊपर, और अब तो ये काफ़ी पब्लिक चीज़ है कि बड़ी वाज़ेह शक्लें हैं उन लोगों की जो कि इसमें इन्वॉल्व थे। तो आई एम श्योर कि जर्मन पुलिस जो है इसको एक्सपीडिशियसली इसके ऊपर अपनी इन्वेस्टिगेशंस कंप्लीट करेगी। ये जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की ये अप्रोच कर दिया है, उनसे डिमांड किया है इसकी एक्सपीडिशियस इन्वेस्टिगेशन, और जो इन्वॉल्व थे उनकी सज़ा। एट द सेम टाइम जो हमारी तो ये 3 मुख्तलिफ जगहों पे ये एंगेजमेंट हुई। होपफुली ये जल्द उनको पकड़ेंगे और सज़ा भी देंगे। जहाँ मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, आपका और दीगर जो पाकिस्तानी कम्युनिटी के मेंबर्स हैं उन सब का, कि इस मौके पे आपने हमारे साथ सॉलिडारिटी एक्सप्रेस की है। मैं समझता हूँ कि ये एलिमेंट्स आके तो उसको बदनाम कर सकते हैं जिसकी वजह से पाकिस्तानी कम्युनिटी को काफ़ी नुकसान हो सकता है। तो इसलिए
میری آپ سے بھی اپیل ہے اور آپ کی وساطت سے دیگر جو پاکستانی کمیونٹی کے لوگ ہیں ان سے بھی اپیل ہے کہ اس موقع پر کام رہیں، لا کو اپنا کورس لینے دیں، انشاءاللہ یہ ایک منطقی انجام تک یہ چیز پہنچے گی۔ صاحب یہاں پہ آپ کے سی سی جی ساری ایویڈنس ان کو دے چکے ہیں۔ یہ جو خود چل رہی ہیں یہ کس نے دی ہے؟ یہ ان کی اپنی اچھا انہوں نے خود فوٹیجز ہیں۔ اچھا اور بڑی کلیئر دی ہوئی ہے۔ سر میں ایک بات کہنا چاہوں گا کہ ہم نے پچھلے دنوں پچھلے سال 2014 کے حوالے سے ہم نے کچھ ایسے لوگوں کو یہاں دیکھا کہ جو لوگ ان کے سپورٹر تھے اور وہ وہاں موجود بھی تھے، اس ہنگاموں میں موجود تھے۔ تو میں اپنے ذاتی طور پر بلکہ تمام کمیونٹی کی طرف سے بھی یہ کہہ سکتا ہوں کہ ایسے لوگوں جو ان کے سپورٹر ہیں اور جو کانسرٹ میں آتے ہیں ان کی جو ہے سختی سے جو ہے ان پر نگاہ رکھی جائے اور ان کو بالکل ان کا داخلہ ممنوع ہونا چاہیے۔ اور اگر ہم میں سے کوئی ساتھی یا کوئی کانسرٹ سے اگر ان کی حمایت میں آ جاتا ہے تو ایسے خدا نہ کرے جو واقعات کل ہو ایسے اللہ نہ کرے آگے بھی ہو سکتے ہیں۔ اس چیز کا ہم سب کو خیال رکھنا ہوگا کہ وہ لوگ جو ان لوگوں کے سپورٹر ہیں اور دوہرا چہرہ رکھتے ہیں کہ یہاں آ کے پاکستان زندہ باد کی باتیں کرتے ہیں، کانسرٹ صاحب کے ساتھ بیٹھ کے باتیں کرتے ہیں، لیکن باہر آنے کے بعد میں ان کو سوشل میڈیا پہ دیکھتا ہوں، بلکہ اور بھی لوگ جو سوشل میڈیا پہ ایکٹیو ان کو دیکھتے ہیں، میں ان کے نام لینا نہیں چاہتا، جیسے ابھی ہمارے بھائی صاحب نے فرمایا کہ ڈیفینیٹلی پاکستانیوں کا اتحاد جو ہے وہ خراب نہیں ہونا چاہیے، لیکن ایسے پاکستانیوں کا بھی تو بھی ہمیں نگاہ رکھنی چاہیے اور ان کو پکڑنا چاہیے اور ان کو کہنا چاہیے کمیونٹی کے اندر کہ یار آپ یہ جو ڈبل چہرے لے کے پھرتے ہو اس کا نقصان ہم سب کو ہوتا ہے، اور یہ کانسرٹ کا بھی اور ہم سب کا کام ہے کہ ایسے لوگوں کو بالکل سامنے لایا جائے اور ان کا داخلہ یہاں بند ہونا چاہیے۔ بس اتنا کہنا آگے کے چلتا ہوں کہ ہم بغیر تعویل کیے اس کو کنڈم کرتے ہیں، شدید مذمت کرتے ہیں جو کچھ بھی ہوا، اور جس طرح انہوں نے اشارہ دیا ہے میں بھی تھوڑا سا اشارے دے سکتا ہوں کہ اختلاف نہ بڑھے، کہ وہ لوگ جو قصوروار ٹھہرا رہے ہیں کونسل جنرل کو یا آپ کی ٹیم کو، تو وہ اس طرح کے جس طرح وہ ان کے اس جو سامنے ہوا ہے اس کی تکلیف کو کم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تحویلیں دے رہے ہیں، ہم ان کی شدید مذمت کرتے ہیں اور وہ بغلیں بجا رہے ہیں۔ ہم نے مجھے 2-4 گروپوں میں کسی نے وائس میسج دیے تھے تو بڑے تکلیف دے رہے ہیں، میں نام نہیں دوں گا، ملازم نہیں سمجھتا ہوں، بڑے تکلیف دے رہے ہیں۔ ہمارے لیے ہمارا سبق پرچم سب سے اہم ہے، ہماری امبیسی کونسل بابتن سب سے اہم ہے، اور آپ کو ہمارے لیے بڑے قابل احترام ہے کہ پاکستان کے نمائندے آپ یہاں موجود ہیں، ہم آپ کی قیادت میں جو خدمت ہوگی وہ کرتے رہیں گے، جس طرح ہم ہمیں ہدایت دیں گے وہ کریں گے۔ تو میں چاہوں گا گلزار صاحب ہمارے ہماری شیخ ہمیں پاکستان کی دینا چاہتے ہیں۔ میں محترم پہلے تو یہ اس چیز کی بہت بڑی مذمت کرتا ہوں کہ یہ پاکستان کے اوپر ملا ہوا ہے، یہ میسی آپ کو فرینکفورٹ میں نہیں ہوا، یہ پاکستان یہ اس جھنڈے کے اوپر ملا ہوا ہے، ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں، اور میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ ہم ڈاؤنسٹارٹ میں ایک یوم پرچم ڈے منانا چاہتے ہیں، جس میں میں چاہتا ہوں کہ آپ پلیز تشریف لائیں، ہم جگہ ارینج کریں گے، میڈیا کے لوگ سبھی آئیں، ہم ارینج کریں گے، اور ہم اس دن اب پورے سال میں کے بعد ہم اس دن کو جو کام ہمارے اوپر جو گزری ہے اس کو یوم پرچم ڈے کے طور پر منائیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔